وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ٹھیک ٹھاک میرا بھائی، خیریت؟ اب سنو، ہمارا تعلق تو پشاور باجود ایجنسی کا ہے. ہاں، باجود ایجنسی. بجنس کیا یار ہمارا؟ ہم تو بس ایک دو خلطان اسوار بیچتے ہیں، وہ در دبئی میں ہمارا کاروبار صحیح چلا. ابھی ادھر آ کے بعد گھر والوں نے تنگ کیا کہ اب جاؤ کوئی روزی تلاش کرو، تو ہم نے بولا چارا چپور سنڈ ایک دفعہ جاتے. بہت فائدہ ہے یار ادھر، ادھر نیچے اتنا فائدہ نہیں ہے. ادھر کرمین ہو گیا، کیل ہو گیا، یہ رشت ہو گیا، ادھر نہیں یار، ادھر کیا نام بھول گیا، جود خونے دے کمپیر کمپیر یار، ادھر اتنے منسوا ڈالتے لوگ، پتہ نہیں بہت زیادہ ڈالتے ہیں. دن میں بس بہت زیادہ ہوتے ہیں، ایک کام 50,000 ہوتے ہیں. ادھر تو بس خاطی وہ ہمارا بھائی کنون کیا بدال ہے، وہ تو خالی 1500 پر تو وہ خود ایک دن میں ختم کرتا. اور بہت زیادہ ہے یار، فیفی تو دو زول تو دول منو شکر بہت زیادہ ہے، بہت مہربانی آپ کا. وعلیکم السلام. خیریت؟ ٹھیک ٹھاک. آپ سنا کیسی؟ میں ارے کولی اس کو نہیں جانتا ہوں، اس کا کیا چیز؟ نہیں پولیس کے لیے لائے تھے، وہ پولیس کیا ابھی تک دکان پہ ہے. بالکل یہ در پاس شرسات میں زیادہ وغیرہ زیادہ بھی سلائی بھی بہت وہاں پہ ایک ہے یار، سیدو نام کا ایک ہے، وہ موزہ بہت لیتا ہے. اور بھی ہے ہمون بھائی نام کا ایک بندہ ہے، ایک لمبا بال بھی رکھتا ہے، وہی ہے. بالکل میرا کتنا ہوتا ہے یار؟ 4-5 ہزار کمائی ہوتا ہے. بالکل یا والا، آپ نے ہمارا دماغ خراب کیا یار، آپ کو کیوں تنگ کرتا ہوں؟ تو گھر بار گئی بار گئی جا رہا ہے، نہیں کرو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محبت خان میں مردان، میں مرغی کا کاروبار کرتا ہوں. نہیں نہیں، لال تاج والی مرغی بہت اچھی مرغی ہے. امریکہ میں اوباما کے بچوں کے لیے میں رہی انڈے وہ لے جاتا ہوں. بس وہ کاروبار میں نقصان فائدہ ہوتا رہتا ہے، لیکن ہمارا ادھر بہت اچھا ہے، چوپرسان میں بہت زیادہ دیتے ہیں. یہاں پہ بس یہ آگے شہر سب سے آگے بہت زیادہ لیتے ہیں. بس 15 انچ سے لے کے 25 انچ تک بول دو. ہاں، کلر کالا، سرخ، نیلا، پیلا. بہت زیادہ کمائی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. وعلیکم السلام. گل خان پشاور. جی وہ پختون والی گلی نہیں ہے پشاور، اس گلی میں رہتا ہوں، مکان ہے ہمارا. کاروبار بس چمڑا ومڈا بیچتے. چپور سن میں چمڑا کے کوئی خاص فائدہ نہیں ہے، بس چیک کیا کہ ایک دفعہ چپور سن کا چکر لگاتے، پر ہم کو یہاں مزہ نہیں آیا کاروبار کا، کیونکہ زیادہ وہ گائے بیل پہ لیتے، ابھی نئے بیچ بکریاں وہ مرغی کے چمڑا ہی ملتے ہیں یہاں پہ، وہ بھی مردے اس کے.
Yaş kış dır yol her var.